قرآن پاک کو ترجمہ کے ساتھ سننے کے لیے ہمارے چینل رفیع اکرم آفیشیل سے جڑیں اور پاس میں دیے بیل آئیکن پہ کلک کریں اور ہمارے چینل کے آنے والے ہر ویڈیو کو پورے فل واچ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا ہے۔ والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل اذا يسر، اس صبح کی قسم اور دس راتوں کی اور جفت اور طاق کی اور رات کی جب چل دے۔ هل في ذلك قسم لذي حجر، کیوں اس میں عقل مند کے لیے قسم ہوئی۔ الم تر كيف فعل ربك بعاد، کیا تم نے نہ دیکھا تمہارے رب نے عاد کے ساتھ ایسا کیا۔ ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وہ ارم حد سے زیادہ طول والے کہ ان جیسا شہروں میں پیدا نہ ہوا۔ وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، اور سمود جنہوں نے وادی میں پتھر کی چٹانیں کاٹی۔ وفرعون ذی الاوتاد الذين طغوا في البلاد، اور فرعون کے چومے خاکرتا جنہوں نے شہروں میں سرکشی کی۔ فَأَكْثَرُوا فِيهَا الْفَسَادَ فَصَبَّ عَلَيْهِمْ رَبُّكَ سَوْطَ عَذَابٍ، پھر ان میں بہت فساد پھیلایا تو ان پر تمہارے رب نے عذاب کا کوڑا بقوت مارا۔ اِنَّ رَبَّكَ لَبِالْمِرْصَادِ، بے شک تمہارے رب کی نظر سے کچھ قائم نہیں، غائب نہیں۔ فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ، لیکن آدمی تو جب اسے اس کا رب آزمائے کہ اس کو جا اور نعمت دے، جب تو کہتا ہے میرے رب نے مجھے عزت دی۔ وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ إِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ، اور اگر آزمائے اور اس کا رزق اس پر تنگ کرے تو کہتا ہے میرے رب نے مجھے خوار کیا۔ صدق اللہ العظیم۔